آو صاحب در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن میں کریو پاک یا رسول اللہ فرمائے سے کیا کرو دبن میں ہنس گئی بد کری یا رسول اللہ صحابن فرمو گی وشو ایشا دماغس ام اسما اکرم یہ کیا ونن میں گئی بد کری صحابہ لگ عرض کرنے اہنس یہ حظ مغزن مز ٹھیک أمس ناس شن الله بچين عقل زائل غمز فرموس نير نبر يلوك بي عرض کري دوبن ميا كريو پاك يا رسول الله ميا حزگي بد كري صحابن فرموك اما نشكر مد كي صحابيو مزود اخ صحابي تود ام وش مائز رضي الله نسم وشك عرض كرون ام ناس شن نشت كرمد ام ناس شن نشت كرمد كي ام كر بي عرض ميا كريو پاك يا رسول الله فرمایا ژے کورتھا واقعی عبادت کری عرض کرن اہنس مے حس گو خطا صحابن دتو حکم یہ کری ہن رجم یہ صحابی یہ او رجم کر یلی رجم کرو ام پد گئی صحابن من زتبک اخ طبک چھ ونن ام کر بدکاری لہذا کریت مودی نفاق اس بیا اخ طبک چھ صحابن ہن ونن نہ ام کر توب ربن کر ام توب قبول منز گزرے زتریا دو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابن درمیان بہت فرمایا صحابہ پنس با اسماء رضی اللہ تعالی عنہ سن خاطر کریو رب اس مغفرت دعا صحابہ لگی عرض کرن اساز اس پانس یہ سوال ذہن اس برحال تو ون وڑ کیا تمس کرا ربن مغفرت نبی رحمتن فرمو مغفرت ہی ہوت نہ کی بلکہ تم کر یوتا رد توب اگر مدین کی بستی پر سو توب کرو تقسیم سرسی بستی کر معاف رب العالمین گزرے بے کی دو خاتون آخائے گام دی خاتون یہ لج عرض کر دبن میں کریو پاک یا رسول اللہ کیا تقوی ہی من صحابہ کہاں فورس چھنی من کہاں جبر چھنی من ہے نا تویشو گسن قبول جرم چھکارون اقبال جرم چھکارون کہیں پورس چھن کہیں جابر چھن اکوئی چیز اللہ تعالیٰ سن کو اس کرن سوری چھپ گونا دپن وچن کھوس وچن چھو ذات ذل جلال حضرت اللہ اویا فرماؤن یوس بند ظاہرن چھنا گناہ کارن تم کھوت زیاد وبال آش تاد گناہ سپیٹ یوس گناہ بند چھو خفیہ طور کر برائے کرم کریو خاموش یوس ظاہرن چھنا بند گناہ کار ام کھوت زیاد وبال آش تاد گناہ سپیٹ یوس یوس سوری چھپ چھو کرن دپن میں شنو وچن کہن کیا زی دپن یل محشر گز باپا یہ شخص ہی ان امی سی ون پھلن گناہ شتا پھلن جائے کرم چونکہ میں اسی ظاہرن کرم اتاشن دہ نفر گاوا یہ کریا اعتراف ربا میں کور بوشس فلان فلان یگونا کر اور عبد بس فلان دوش فلان یگونا کر مت فلان اس تے تی اے رب ہم کر اور عبد بس میں میانے بند فلان دوش نہ چوری چھ گونا کر مت کر تھا یہ کر تال مٹول کرنے کی کوشش یہ دے رب کر اور عبد بس یوس چھ چوری چھ گونا کر تو یوس از عدالت کی کرسی پر بے یوس منصف اس سوی چھ شاہد چنز گونا اس ہمن گناہن اگر انکار کرے گنجائش ہو سی مگر یہ سوری چھپ گناہ کرت اتھ پٹ چھ پانے شاہد ذات ذل جلال حضرت اچھ سے بگاوا میں و شک یہ کار انکار روز اس گنجائش یت گناہ اس پہ رب روز پان گاوا تات گناہ اس پہ روز کہن تے انکار گنجائش رب دپس میں و شک گناہ کر اچھ سوری چھپ گناہ کرن دپن اس کے وچ اس کے پرواہ نا وشن چھ ذات ذل جلال حضرت تمس خاتون ہند پٹ امس متعلق فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیل مجبور گئی یہودس گئی مے دے رقم دپنس فلان دو ایک فلان جائے بکر پنن ضرورت تے نش پورا یہ کر اولادو مجبور یہ کر غربتن مجبور دپنس ٹھیک چھ لاچاری ہند سبب بیم آئے یہ یہود چھ کرن داری بند درواز بند یہ چھ سرنگ کرن بند سوراخ کرن بند یہ خاتون چھ ودا یہ اس باپر دا خاتون یہ اس باکر دار خاتون دبنس اے خاتون چھ کیا زیادہ میں ما کرم جابر میں دت میں پاس یہ لجس ون نے دبنس بشس ودا نہ موجب چھ نی حرکت وچ چھ شوک داری کرن بند درواز کرن بند
سوراخ کرن بند شخص مے ون صدور کرتا بند یم داری وچھن چھی پروردگار یم داری میون رب چھی وچھن یپار میون اللہ تعالی چھی وچھن صدور کرتا بند یہ گو تائب دبن سے بوس توبہ کرن یل چھ رب سند یوت کو خاتون اسد بشوس مرد مے کوتا گس اللہ تعالی سن کو گام دیا خاتون آئے کہاں جبر کہاں فورس نے پانے آئے عرض کرن میں کریو پاک یا رسول اللہ فرمائش سے کیا کرو دون میں گئی بد کری فرمائش نیر واپس کر تو یہ لج عرض کرنے دبن کیا گو برہمون وہ یہ تھائی پوائنٹ مائز رضی اللہ تعالیٰ نوس سوچ کڑ وہ واپس تم سنتی بوزا ہونا میون بوجو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کریو پاک فرمائے ثہ کس خاتون عرض کرن بہ حس سی خاتون یمس ست مائز رضی اللہ عنہ بدکری کر اس راجم آؤ کر بہ حس سی بد قسمت خاتون فرمائے سوانی دبن اس حس سپز بدکری مے ٹھہریو حمل فرمس تیل ہوت نا راجم کر گس زین گوڑ یہ بچہ پتہ وچو کیا کر زاو بچہ فرمس امس دی مدتس دود یل دود مکلاو ہن چوت پتہ از وچھو خوف کیا اللہ تعالیٰ یہ آئی دپن بچس چوٹ آس کھیت عرض لج کر دپن مین بچن ترو دود یہ چوٹ کھیون یا رسول اللہ مے کر حس پاک سبحان اللہ کیا خوف اللہ تعالیٰ مے کر حس پاک نبی رحمت دت صحابن حکم یہ کر رجم یا رجم کرنا امس آئی کن لائن انا للہ و انا الیہ راجعون غالباً خالد بن ولید رضی اللہ عنہ متعلق ام لائے کن اور ام ون سخت الفاظ ون کن لائن لائے یہ رکو محمد رسول اللہ فرمائے خالد یم ون اگر ونے ام کت توب کور تیل نیرنی نا ہرگز زبانی مل الفاظ اگر ام سن توب تقسیم کرہن ستن گنہگارن پہ تمن تک اللہ تعالیٰ معاف تیوتا بہترین توب کم لفظ نی واپس رب پاران پنس بندس مے ثار بند مغفرت بس مغفرت اوے ونہوس سٹھا مت شم نصیبا کوثر کرزم مدر یت جماعت سان مسلمان انسان مومنین انسان مومنات انسان نصیبا کوثر کرزم مدر وچھن خیر الورا باجمل اصحاب